السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں عثمان خان ایک بار پھر لے کر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام جس کا نام ہے فضائل رمضان. ناظرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس پروگرام میں ہم بات کرتے ہیں رمضان کے فضائل کے تعلق سے, اور یہ مبارک مہینہ چل رہا ہے تو اس میں جتنی فضائل کی باتیں ہوں اتنا ہی بہتر ہے. آئیے ناظرین, ہمارے مہمان خصوصی کا استقبال کرتے ہیں جناب ایڈوکیٹ فیض سید صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیض صاحب, تہ دل سے استقبال ہے ایک بار پھر آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ رمضان میں اگر کوئی شخص رمضان پالے اور اس سے فائدہ نہ حاصل کر پائے تو اس کے لیے کیا وعید ہے. آپ نے بہت ساری باتیں بتائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے جبرائیل بد دعا کر رہے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر آمین کہہ رہے ہیں, تو یہ بہت بدنصیبی کی بات ہے اس شخص کے لیے جو رمضان پالے اور اس سے فائدہ نہ اٹھا پائے. اس سے پہلے ہم نے شب قدر کے تعلق سے کچھ باتیں دیکھی تھیں, کچھ باتیں آپ نے ہمیں بتائی تھی. میرے ذہن میں ایک شب قدر کے تعلق سے ہی ایک سوال اٹھتا ہے کہ اگر کوئی شخص, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کو تلاش کرنے کے لیے آخری عشرے کی پانچ راتوں میں کہا کہ پانچ راتوں میں تلاش کرو شب قدر کو, اگر کوئی شخص آخری عشرے کی دسوں راتوں کی عبادت کرے تو کیا اس شخص کے لیے کچھ زیادہ فائدہ ہے, کچھ زیادہ نہیں کیا ہے, کیا اس کا ایسا کرنا صحیح ہوگا یا صرف پانچ راتوں کو ہی جاگنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معمول ہمیں یہ بھی ملتا ہے حدیث کے اندر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس رمضان کے آخری عشرے میں پورا عشرہ جاگتے اور عبادت کرتے. جی الحمد, بلکہ آپ اپنی ازواج کے گھر پر کسی کو بھیجتے, چونکہ آپ اعتکاف میں ہوتے ہیں جی. اپنی ازواج کے پاس کسی کو بھیجتے, وہ جا کر دستک دے کر اٹھا تھا اور آپ فرماتے کہ سب کو اٹھنے کو کہو کہ آج ہو سکتا ہے شب قدر ہو, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج کے پاس کسی کو بھیج کر اٹھاتے تاکہ وہ اٹھ کر شب قدر کو پالے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ دیکھا گیا کہ آپ راتوں میں پورے آخری عشرے کی دس راتوں کو جاگ کر عبادت کرنا پسند کرتے تھے. آئیے حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح سے ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے, ابن ماجہ کی روایت ہے, اور مائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رمضان کے آخری عشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باقی دنوں کی نسبت عبادت میں زیادہ کوشش فرماتے تھے. مطلب آخری عشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ کوشش کرتے تھے. جی, آپ اعتکاف بھی کرتے تھے اور زیادہ کوشش کرتے, مطلب زیادہ عبادت کرتے. آگے ایک اور متفقہ علیہ روایت ہے, صحیح بخاری و صحیح مسلم کی حدیث ہے, مائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے جب رمضان کے آخری دس دن شروع ہوتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے, راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں عبادت کے لیے کمر بستہ, مطلب لاسٹ 10 ڈیز میں آپ ریڈی ہو جاتے تھے بہت زیادہ عبادت کے لیے, راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے, خود بھی جاگتے اور اپنے بیویوں کو بھی جگاتے عبادت کے لیے. تو پتہ چلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں بالخصوص زیادہ عبادتیں کرتے, نہ صرف زائد عبادتیں کرتے بلکہ راتوں میں جاگتے, اور نہ صرف خود جاگتے بلکہ اپنے اہل و عیال بیویوں کو بھی جگاتے تاکہ وہ بھی رات میں عبادت کرے. تو اس روایت سے پتہ چلا رمضان کے پورے آخری عشرے میں جاگ کر عبادت کرنا بہت افضل عمل ہے, بہت افضل عمل ہے. اور یہ کتنی افسوس کی بات ہے, جس آخری عشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں عام مہینوں سے زیادہ عبادت کرتے جی, رمضان کے مہینے میں آخری عشرے میں رمضان کے مقابلے میں زیادہ عبادت کرتے جی, اور ہم لوگ رمضان کے اس آخری عشرے میں زیادہ سے زیادہ خریداری کرتے, گھومتے اور پھرتے, کھانے پینے کا نظم کرتے, دعوتوں کا سلسلہ چالو ہو جاتا ہے, افطار پارٹی شروع ہو جاتی ہے آخری عشرے میں, جبکہ وہ نبی ہو کر اتنی عبادت کر رہے ہیں اور ہم مطلب عام دنوں کے مقابلے میں رمضان میں زیادہ کر رہے, رمضان میں آخری عشرے میں زیادہ کر رہے. اور ہمارا حال دیکھیے, آپ نبی ہیں اور یہ عبادت کا حال, اپنی بیویوں کو جگا رہے, اور ہمارا حال یہ کہ رمضان ہو یا غیر رمضان ہو کو فرق ہی نہیں پڑ رہا, بلکہ رمضان کے آخری عشرے میں آپ پوری راتیں جاگ رہے ہیں, دن میں زائد عبادت کر رہے ہیں. ہم رمضان کے آخری عشرے میں جاگ تو رہے ہیں لیکن کچھ اور کام سے جاگ رہے ہیں, کچھ اور اعمال کر رہے ہیں, جبکہ آخری عشرے کی بڑی فضیلت ہے اس اعتبار سے کہ آخری عشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ عبادت کی
اور زیادہ عبادت کی مطلب کچھ نہ کچھ خصوصیت ہوں گی تبھی آپ نے زیادہ عبادت کی، اور راتوں کو آپ نہ صرف خود جاگتے اپنے بیویوں کو بھی جگاتے، اس سے پتہ چلا آخری عشرے میں دن میں بھی زیادہ عبادت کرنا ہے، پوری راتوں کو جاگنا ہے، نہ صرف شب قدر کو تلاش کرنا ہے باقی اور بھی پانچ راتوں کو پورا جاگ کے نکالنا ہے تاکہ ہم اپنے رب کو راضی کر سکے اور ہم جو ہے اپنی مغفرت جو ہے اس مہینے میں کروا سکے، کیونکہ اس مہینے کو پا کر جو مغفرت نہ کرا سکے وہ ہلاکت ہے اس شخص کے لیے، بربادی ہے، جبریل اسلام کی بدعا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آمین کا، لہٰذا ہمیں کوشش کرنا چاہیے آخری عشرے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور پوری رات جاگ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ جی جزاک اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان راتوں میں کوئی ایسا کوئی خاص عمل کرتے تھے جو آپ ہمیں بتا سکیں کہ کوئی ایک عمل ہے جو ایک دم خاص ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کنٹینیو وہی عمل زیادہ خاص کرتے تھے؟ دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں سب سے پہلے تو اعتکاف کرتے ہیں۔ اچھا، یہ پتہ چلا کہ رمضان کے آخری عشرے میں سب سے افضل عمل اعتکاف ہے۔ جی جی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرتے اور اعتکاف کے ساتھ ساتھ آپ راتوں میں جاگتے، قیام کرتے، رات کی نمازیں پڑھتے، جی، اور اپنے آپ کو مکمل وقف کر دیتے عبادت کے لیے، کیونکہ اعتکاف مطلب مکمل وقف کرنا ہے، دنیا سے پردہ کر لینا ہے اور مکمل وقف ہو کے ڈیڈیکیشن کے ساتھ صرف عبادت کرنا ہے۔ تو یہ خود ایک دلیل اپنے آپ میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو خاص آپ نے کہا عبادت کیا کرتے تو آپ اعتکاف کرتے، تو اعتکاف ہی سب سے افضل عبادت ہے، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں اس کو کیا کرتے تھے۔ جس کو بھی طاقت استطاعت ہو اعتکاف کرنے کی وہ ضرور رمضان کے آخری عشرے میں 10 دنوں کا اعتکاف کریں تاکہ یہ سنت ادا ہو، اور اعتکاف میں پھر آپ تلاوت قرآن کیجیے، نفل نمازیں پڑھیے، قیام اللیل کیجیے، تہجد تراویح جو بھی نام آپ دیں اس کو، تہجد تراویح قیام اللیل، اس کے علاوہ آپ اور بھی نفل نمازیں پڑھیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جتنا زیادہ ہو سکے تلاوت قرآن ہے اور مغفرت کی دعائیں ہیں، ذکر اذکار، یہ سب ہم جو ہے اس میں کر سکتے ہیں۔ یہ جو آپ نے ورڈ کہا اعتکاف، یہ کیا چیز ہے اور اس کا کیسا طریقہ کیا ہے اس کا؟ دیکھیے اعتکاف جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے کہ دنیا سے مکمل طور سے اپنا منہ موڑ لینا، جی، اور مسجد میں جا کر ایک خیمہ لگا لینا، خیمہ یا ٹینٹ بولیے یا چادر سے آپ پارٹیشن بولیے عام زبان میں، کر لینا۔ تو اعتکاف یہ دنیا سے مکمل منہ موڑ لینا ہے، ویسے اعتکاف کہتے ہیں ایک جگہ بیٹھ جانے کو، ٹھیک، جی، تو دنیا سے منہ موڑ کر ایک مقام کو فکس کر کے وہاں بیٹھ جانا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ٹینٹ ڈال دیتے ہیں، ڈیرا ڈال دیتے ہیں اور ایک جگہ بیٹھ جاتے ہیں اور اعتکاف کرتے ہیں۔ جو انسان اعتکاف کرے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آپ 10 دن اعتکاف کرتے ہیں، اعتکاف جب آپ کرتے اسی جگہ رہتے، کھاتے پیتے عبادت کرتے، جب نمازوں کا وقت ہوتا آپ اعتکاف کی چادر ہٹا دیتے، پھر سب کے ساتھ صفوں میں نماز ہوتی ہے، اس کے بعد پھر آپ اپنے آپ کو الگ کر لیتے، جی، اور سوائے شرعی ضرورتوں کی نہ کسی سے بات کرتے، نہ کہیں جاتے اور نہ کہیں آتے۔ لہٰذا اعتکاف معنی یہ ہے کہ رمضان کے آخری، ویسے اعتکاف سال بھر میں کبھی بھی ہو سکتا ہے لیکن سنت موقعدہ ہے رمضان کے آخری عشرے میں کرنا، لہٰذا جو کر سکے وہ ضرور کرے۔ اعتکاف کا معنی ہے دنیا سے الگ ہو کر ایک جگہ ایک مقام پر بیٹھ جانا اللہ کی عبادت کے لیے۔ جی جزاکم اللہ خیر۔ تو یہ اعتکاف جیسا آپ نے بتایا کہ رمضان کے علاوہ بھی کیا جا سکتا ہے، تو اس کا طریقہ وہی ہوگا کہ مسجد میں جا کر، یا آدمی اپنے گھر میں بھی اعتکاف کر سکتا ہے؟ نہیں، طریقہ وہی ہے، اعتکاف صرف اور صرف مسجد میں ہوتا ہے، لہذا طریقہ وہی ہے، چاہے رمضان کرے چاہے غیر رمضان کرے، طریقہ وہی رہیں گا۔ 10 دن سنت موقعدہ، لیکن کوئی انسان 10 دن نہ ہو سکے تو اس سے کم ایام میں بھی، جیسا 5 دن، 7 دن، 3 دن، 2 دن، 1 دن، جتنا ہو سکے بہرحال اس کی تعداد میں بہرحال وہ کر سکتا ہے۔ کم سے کم کتنا؟ کم سے کم ایک رات کا بھی ہو سکتا ہے، ایک دن کا ہو سکتا ہے، ایک دن رات ملا کر ہو سکتا ہے، یعنی ایک افطار سے دوسری سحری تک ایک رات، ہاں ایسا جتنا انسان کو سہولت، جیسے سہولت ہو ویسے وہ اعتکاف کرے۔ جی فیض صاحب بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔ آپ نے بتایا اعتکاف کے بارے میں، تو اس سے پہلے تو اعتکاف جیسا کہ آپ نے بتایا کہ انسان رمضان میں کرنا چاہیے، سنت موقعدہ ہے رمضان میں، غیر رمضان میں بھی آدمی کر سکتا ہے، اس کا طریقہ یہی ہوگا کہ مسجد میں جا کر، کیا خواتین اعتکاف کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی؟ دیکھیے اعتکاف یہ مرد اور عورتوں دونوں کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج بھی اعتکاف کیا کرتی تھی، ان کے بھی خیمے مسجد نبوی میں لگائے جاتے تھے، اس سے پتہ چلا کہ اعتکاف مسجد میں ہی ہوتا ہے، اور چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو دونوں کو اعتکاف مسجد میں ہی کرنا چاہیے، اور دونوں کے خیمے لگیں گے۔ عورتوں کا اعتکاف جب مسجد میں ہوں گا تو ان کی حفاظت کا خاص دھیان رکھا جائے گا۔ الحمدللہ آج کل تو مسجدیں بالکل الگ ہوتی ہیں، سپریٹ ہوتی ہے، آپ سلم کے زمانے مسجد نبوی بہت زیادہ آڑ نہیں ہوا کرتی تھی، تو ایک آدمی حفاظت کے لیے بھی رکھا جاتا تھا۔ بہرحال
اس سے پتہ چلا کہ اعتکاف صرف اور صرف مسجد میں ہوتا ہے، چاہے مرد کا ہو چاہے عورت کا ہو، اور اعتکاف جسے بھی کرنا چاہے اسے مسجد میں جانا ہوگا، اور خیمے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کے بھی خیمے لگائے جاتے اور وہ اس کے اندر اعتکاف کرتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی انہوں نے اعتکاف کیا، اور آپ کی وفات کے بعد بھی وہ لوگ اعتکاف کرتی رہی ہے. اس کے تعلق سے بہت ساری روایتیں ملتی ہیں. جی جزاکم اللہ خیر. شب قدر کے لیے عورتیں مسجد میں جا سکتی ہیں رات میں جاگنے کے لیے؟ شب قدر کی راتوں میں دیکھیں، شب قدر کی راتوں میں عورتیں اگر چاہے مسجد میں، اگر ان کا بالکل نظم ہو سپریٹ تو بالکل وہ تو جا سکتی ہیں، لیکن اگر نظم نہ ہو، جس طرح سے ہماری مسجدوں میں اکثر نظم نہیں ہوتا ہے، تو پھر تو ممکن نہیں ہے. لیکن اگر نظم ہو تو بالکل وہ جا سکتی ہے. لیکن عورت کے لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے گھر میں ہی نماز پڑھے، چونکہ مسجد میں کیا کریں گی وہ شب قدر میں؟ ذکر اذکار، تلاوت قرآن، نماز، تو یہ کام تو گھر میں. لیکن گھر میں سہولت نہیں ہے، مشکلیں ہیں، کوئی پریشانیاں ہیں، بچے ہیں، گھر کی جگہ کی کمی ہے، جگہ نہیں ہے، تو بہرحال وہ جا سکتی ہے. لیکن عورت کے لیے افضل ہے اپنے گھر کے اندر، گھر کے اندر بھی، گھر کے سب سے اندر کے کمرے میں وہ عبادت کرے، نماز پڑھے، یہ اللہ کو سب زیادہ پسندیدہ ہے. لیکن بہرحال وہ چاہے تو مسجد جا کر بھی عبادت کر سکتی ہے، چونکہ بہت سارے علاقوں میں، گلف وغیرہ میں، اس کا نظم اور انتظام مکمل طور سے کیا جاتا ہے. یعنی کہ یہ ایسی عبادت ہے کہ اس میں انسان آدمی کے لیے تنہائی زیادہ ضروری ہے. جتنا آدمی تنہائی میں عبادت کرے گا اتنا زیادہ اس کے لیے بہتر ہے. دیکھیے، نفلی عبادتوں کا تو حال یہی ہے کہ وہ تنہائی میں ہوتی ہے. جی، اجتماعیت میں ہوتی بھی نہیں عموماً. نماز اجتماعیت میں ہوتی ہے، زکوٰۃ کا اجتماعی نظم ہے، حج اجتماعیت سے ہوتا ہے، لیکن نفلی عبادت جنرلی وہ انفرادیت میں ہوتی ہے اور زیادہ پسندیدہ ہے. یہ اکیلے میں کرے تاکہ ریا وغیرہ کا بھی ہو جائے، تو بہتر ہے کہ وہ کرے، جگہ نہ ہونے کی شکل میں مسجد میں جائے، کوئی مسئلہ نہیں ان شاء اللہ. اگر کوئی شخص اپنے گھر میں بیٹھ کر شب قدر کی عبادت کرتا ہے تو کیا اس کے ثواب اتنا ہی؟ بالکل، شب قدر کی عبادت تو کوئی مسجد میں جا کے کرنا ضروری بھی نہیں ہے. جی سمجھے آپ، بالکل گھر میں کر سکتا ہے. اور صحابہ کے دور میں تو اتنے چھوٹے چھوٹے گھر ہوا کرتے تھے، اور اتنی چیزوں کی کمی تھی کہ بہت مشکلات تھیں ان کے لیے، لہٰذا وہ مسجد میں جا کے کرتے تھے. لیکن اگر کوئی مسجد میں نماز پڑھے تو مرد کے لیے تو یہ بڑے اچھی بات ہے کہ مسجد جا سکتا ہے چونکہ مرد ہے. لیکن اگر وہ کسی وجہ سے مسجد نہ بھی جا سکے تو بالکل گھر میں کر سکتا ہے، چونکہ شب قدر میں خاص مسجد جا کے عبادت کرنا ضروری نہیں ہے. لیکن ظاہر سے فرض نماز قیام اللیل امام کے ساتھ تو مسجد میں ہی ہوں گی. جی، اس کے علاوہ باقی سارے اعمال وہ گھر میں بھی کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں انشاءاللہ. جی جزاکم اللہ خیر. بہت بہت شکریہ آپ کا فیض بھائی. روزہ نہ رکھنے والے کا کیا انجام ہوگا؟ دیکھیے، روزہ تو ہم جانتے ہیں ایک فریضہ ہے، اور جو بھی انسان بالغ ہو، عاقل ہو، مطلب عقل والا ہو، بالغ بھی ہو، اس پر روزہ فرض ہے. جی، لیکن اگر کوئی یہ فریضے کو چھوڑ دیتا ہے، اس کا کیا انجام ہوگا؟ اس تعلق سے ایک حدیث آتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جی دیکھیے، حدیث اس طرح سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہے، اور یہ روایت جو ہے ابن حبان کی ہے، صحیح ابن خزیمہ میں بھی روایت آتی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہوئے انہوں نے سنا، میں سویا ہوا تھا، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں میں سویا ہوا تھا، میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے مجھے بازوؤں سے پکڑ کر اور مجھے ایک مشکل چڑھائی پر والے پہاڑ پر لائے، اور دونوں نے کہا اس پر چڑھے، مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے اور دو آدمی آپ کے پاس آئے، آپ کو مشکل ایک پہاڑی کے پاس لے گئے اور کہا چڑھو اس پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کہا کہ میں اس پر نہیں چڑھ سکتا. ٹھیک، تو وہ انہوں نے جو کہا ہم آپ کے لیے سہولت پیدا کر دیتے ہیں. بس میں چڑھ گیا حتیٰ کہ وہ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گیا، تو انہوں نے اٹھا کر مجھے لے گئے اوپر چڑھا دیا، جہاں میں نے شدید چیخ و پکار سنی، بہت چیخنے چلانے کی آوازیں سنی. میں نے پوچھا یہ آوازیں کس کی ہیں، کون لوگ ہیں جو اتنا چیخ رہے اور چلا رہے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا یہ جہنمیوں کی چیخ و پکار ہے، مطلب آپ کو جہنم کی سیر کروائی گئی، بتایا گیا یہ جہنمیوں کی چیخ و پکار ہے. پکار کی آوازیں سنی، پوچھا گیا کس کی، تو کہا جہنمیوں کی. پھر وہ میرے ساتھ آگے بڑھے، جہاں میں نے کچھ لوگوں کو الٹے لٹکے ہوئے دیکھا، اور جن کے منہ چیر دیے گئے تھے اور جن سے خون بہہ رہا تھا. اور میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں جن کے منہ چیر دیے گئے تھے، جبڑے جو ہے چیر دیے گئے تھے، چیر دیا گیا تھا. میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں، انہوں نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو روزے کے وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے. تو آپ یہاں اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو شخص روزے کی حالت میں جلدی افطار کر لے اس کا یہ حال ہے، تو جو شخص روزہ چھوڑ دے اس کا کیا حال ہوگا؟ روزہ خوروں کا بڑا عبرتناک انجام ہے. جو شخص بلا شرعی عذر کے روزے چھوڑتا ہے،
شرعی عذر یہ ہے کہ یا تو مسافر ہو یا تو بیمار ہو، عورت ہو تو حیض یا نفاس کا مسئلہ ہو تو چھوڑ سکتے، اس کے علاوہ کوئی شرعی عذر نہیں ہے انسان کے پاس۔ لیکن ہم نے دیکھا ہٹے کٹے ہونے کے بعد بھی لوگ صرف کمزوری کے ڈر سے، مشکلات آنے کے ڈر سے روزوں کو چھوڑ دیتے ہیں، یا کچھ لوگ بس جن کو جان پہ آتا ہے وہ کہتے ہیں روزہ دل کا روزہ ہونا چاہیے، انسان کی نیت ہو کافی ہے، روزہ دل کا روزہ ہونا چاہیے۔ میں کہتا ہوں اگر دل کا روزہ ہونا چاہیے تو کھانا بھی دل کا کھانا چاہیے، کھانا تو اوریجنل کھاتے ہیں لیکن روزہ دل کا رکھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ دیکھیے آپ پردے کا بولیے تو کہتے ہیں دل کا پردہ، لیکن دنیا کے اندر ساری چیزیں اوریجنل رہتی ہیں، دل کا مال نہیں حاصل کرتے ہیں، دل کا کھانا نہیں کھاتے ہیں، دل کا پردہ کیسے ہوں گا؟ پھر پردہ فزیکل ہے عورت کے لیے، تو روزہ ہے، تو بہت سارے لوگ روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ بہت خطرناک وعید ہے کہ ایسے لوگوں کو جہنم میں الٹا الٹا سر نیچے پیر اوپر ٹنگایا گیا اور ان کے یہ جبڑے چیر دیے گئے جس میں سے خون ٹپک رہا تھا۔ اولاً ایک انسان اگر الٹا لٹک جائے تو خون کا بہاؤ ویسے ہی نیچے کی طرف ہو جاتا ہے، بلڈ سرکولیشن، بلڈ فلو نیچے کی طرف ہوتا ہے، اس پر کاٹ دیے جانے سے کس رفتار سے خون باہر آتا ہوں گا، اور اس کے علاوہ جب خون نکلتا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ خون جب رفتار سے کسی جگہ سے بہتا ہے تو انسان کی نسیں کھنچتی اور بہت اذیت، مطلب بہت دردناک موت ہوتی ہے۔ ایک تو جہنم کی سزا، اس پر الٹے لٹکنے کا عذاب، اس پر خون کے بہنے کا عذاب، یہ بہت سخت وعید ہے، یاد رکھیے۔ تو کوئی بھی انسان بنا شرعی عذر کے روزہ نہ چھوڑے۔ میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگوں کو اپنے لڑکوں کو روزہ رکھاتے ہیں لیکن لڑکیوں کے تعلق سے بولتے ہیں نہیں بڑی نرم و نازک ہے نہیں رکھ پائیں گے، یہ لڑکیاں بڑی ہو جاتی ہیں، بالغ ہو جاتی ہیں، شادی ہو جاتی ہے، روزہ نہیں رکھ پاتی، پھر شادی ہو گئی تو حمل ہے اب روزہ چھوٹ گیا، پھر رضاعت ہے روزہ چھوٹ گیا، بچہ پیدا ہوا روزہ چھوٹ گیا، پوری زندگی بغیر روزے گزار دیتے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنے لڑکوں کو بڑا پیمپرڈ چائلڈ بنا دیتے ہیں، ان نیسسری بلا وجہ کے اتنا سنبھال کے رکھتے ہیں، نہیں نہیں روزہ رکھنے سے نقصان ہوگا۔ مجھے یہ بتائیے، اللہ تعالیٰ جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے وہ زیادہ جانتا ہے ہماری باڈی کے بارے میں یا ہم زیادہ جانتے ہیں؟ ہم نہیں جانتے کچھ بھی ہمارے جسم کے بارے میں، وہ جانتا جس نے پیدا کیا جی، وہ کہہ رہا ہے روزہ رکھو، تو ہم کون ہوتے سوچنے والے نہیں اس سے یہ ہوں گا اس سے نقصان ہوں گا۔ یہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے، یاد رکھیے کہ ہم اپنی عقلوں کو لاتے شریعت کے اندر۔ دیکھیے بیماری ہے ایک الگ بات ہے، شرعی عذر نہیں نہیں، بیمار ہو جائیں گا، کمزوری پیدا ہو جائیں گی، 10 سال کا ہو گیا انسان بالغ ہو گیا، لیکن اس کے بعد ہی ہم دیکھتے ہیں بچوں کو روزے نہیں رکھائے جاتے، نہیں نہیں ہم بچوں کو روزے رکھائیں گے 12th کے بعد، 12th کے بعد مطلب 17-18 سال، تو یہ 8 سال کے روزے کون رکھیں گا، اس کے اس کا کفارہ کون ادا کریں گا، اس کی سزا کون بھگتیں گا؟ والدین پہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کو عادی کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بچے 7 سال کے تو نماز کو لے جاؤ، 10 سال کے نہ چلے تو مارو، چونکہ 10 سال میں بچہ بالغ ہو جاتا ہے، نماز اس پر فرض اور واجب ہے اور تبھی سے روزہ بھی اس سے فرض اور واجب جی، روزے کی عمر بھی وہی ہے جو نماز کی عمر ہے بالکل۔ اب 10 سال کے بچے کو آپ نے نہیں، ابھی تو بہت کمزور ہے، 10 سال کا بچہ سمجھ لیجیے آپ ایک طرح سے دیکھا جائے تو 6th, 7th, 8th میں ہوتا ہے، 6th یا 7th میں ہوتا ہے جی، نہیں نہیں بہت کمزور ہے، چھوٹا ہے، کمزور پڑ جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، بچہ بڑا ہوتے جا رہا ہے، بڑا ہوتے جا رہا ہے، بڑا ہوتے جا رہا ہے، حالت یہ ہے کہ 20-25 سال کو اب روزہ ہی نہیں رکھتا۔ ایک دوسرا، بچیوں کو روزہ نہیں رکھاتے کمزوری کے ڈر سے، بہت خطرناک بات ہے۔ بچوں کو عبادت کی عادت ڈالنا یہ والدین کی ذمہ داری ہے، یاد رکھیے اگر یہ نہیں کریں گے تو پکڑ ہوں گی۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگ یوں ہی روزہ نہیں رکھتے، چینج کے لیے روزہ نہیں رکھ رہے، نہیں کالج ہے اس لیے روزہ نہیں رکھ رہا ہوں، بہت زیادہ تھک جاتا ہوں بول کے روزہ نہیں رکھ رہا ہوں، بہت سارے لوگ مختلف بہانے روزے نہیں رکھنے کے رکھتے ہیں، بہت سارے لوگ حرام کاریوں کے سے روزہ چھوڑ دیتے ہیں، کچھ بھی چیزیں کھانے کی عادت ڈال لی، لت لگا لی، نتیجتاً یہ کھائے بغیر زندگی گزر رہی نہیں، روزہ چھوڑ دیتا ہے۔ اندازہ لگائیے روزہ بنا شرعی عذر کے چھوڑنے کا نتیجہ جہنم میں الٹا لٹکیں گا، منہ جبڑے چیرے جائیں گے، کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، وہ ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے وہ تکلیف۔ پھر جب وہ تکلیف ہم برداشت نہیں کر سکتے تو پھر روزہ کیوں چھوڑتے ہیں ہم لوگ؟ اس لیے روزہ چھوڑنا نہیں، یاد رکھیے، طے کر لیجیے بچوں کو ہم روزہ رکھائیں گے، ہم بڑے خود روزہ رکھیں گے، بنا شرعی عذر کبھی روزہ نہیں چھوڑیں گے، ورنہ پھر اس انجام کے لیے ہمیں تیار ہونا ہوگا۔ جو لوگ دھکے دھکے پر، چھوٹی چھوٹی باتوں پر، معمولی معمولی ایشوز پر روزے کو چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ بہت کامنلی میں دیکھ رہا ہوں آج کل کہ روزہ آسانی سے چھوڑ دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے دیکھا جائیں گا، اور بڑے ہوں گے بچے تو رکھیں گے، اور تھوڑے دن بعد شروع کریں گے، 20-20 سال عمر گزر گئی، لڑکیوں کو رکھا ہی نہیں گیا، شادیاں ہو گئی، بچے ہو گئے، اب عادت نہیں ہوتی، کیوں؟ اتنے سال رکھنے کے بعد چکر آ کے گر جا رہے، کیوں؟ عادت نہیں ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بچوں میں بڑی صلاحیت رکھی۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ سناتا ہوں، اور صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روزے رکھاتے تھے،
صحابہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روزے رکھاتے تھے. ایک مرتبہ کوئی شخص آیا عمر ابن خطاب رضی اللہ ان کے پاس اور ان کے بچے روزے سے تھے. کسی نے کہا امیر المومنین بچے اتنے چھوٹے روزہ بھی فرض نہیں ہوا. تو کہا عادت ڈالنے کے لیے روزہ رکھا رہا ہوں. عادت ڈالنے کے لیے روزہ رکھاتے تھے صحابہ بچوں کو. الحمدللہ 10 سال کا بچہ جب ہوں گا تو کیا 10ویں سال اچانک پورے روزے رکھ سکیں گا وہ؟ نہیں. 30 دن کے پریکٹس اس کی سمجھو 5-6 سال کا ہے تو تب 2-4-5, 7 سال کا ہے تو 8-9-10, 9 سال کا ہے تو 10-15 روزے. تو جب جا کے جب وہ 10 سال کا ہوں گا تو پورے روزے رکھ پائیں گا 30 روزے. اچانک تو 30 روزے کوئی بھی انسان کے لیے مشکل ہوں گا اچانک رکھنا. تو صحابہ اپنے بچوں کو پہلے سے پریپریشن کرواتے تاکہ وہ روزے رکھے, تاکہ وہ روزے کی عادی بن جائیں, تاکہ ان کو روزے میں تکلیف نہ ہو. لیکن آج ہمارا حال دیکھیے, بچے بڑے ہو گئے, بڑے سے بڑے ہوتے جا رہے, 10-10-20-20 سال کے ہو گئے, روزوں کی عادت نہیں ڈالتے. اور وجہ کیا ہے؟ نہیں بہت کمزور ہے. آپ کیوں طے کر رہے ہیں کیا کمزور ہے؟ کیا طبی طور سے ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کمزور ہے؟ نہیں تو پھر آپ کون ہوتے کہنے والے؟ لہٰذا ہم بنا شرعی عذر کے روزے کو بالکل نہ چھوڑیں. نہ کوئی عادت ہم کو روزے سے دور کرے, نہ کوئی ہمارا خاموخواہ کی ان نیسسری جس کو کہیں گے احتیاط ہمیں روزے سے روکیں, نہ ہم اپنے بچیوں کو روزے سے کبھی روکیں, بلکہ روزے کا عادی بنائیں. یہ عبادت کا بچوں کو بچپن سے عادی بنائیں تاکہ وہ ڈٹ کر اللہ کی عبادت پھر رمضان جیسے مہینے میں کریں. اور ایسا نہ ہو کہ اتنے پیمپر چائلڈ بن جائے, اتنا سنبھال کے ہاتھ کا چھالا بنا دے بچوں کو کہ بیچارہ پھر زندگی بھر آپ کی تربیت نہ دینے کی وجہ سے اللہ کی ایک فرض کردہ عبادت نہ کر پائے. لہٰذا بڑا اہم ہے کہ ہم اس کے لیے بچوں کو تیار کریں, اور کوئی بھی انسان بنا شرعی عذر کے ایک بھی روزہ نہ چھوڑے. جی جزاکم اللہ خیر. جیسا کہ آپ نے بتایا ابھی کہ بچوں کی 10 سال کی عمر سے, تو کیا 10 سال کی عمر سے روزہ فرض ہو جاتا تھا؟ کہ میں نے تو سنا ہے کہ ایسا کہ جب تک بچہ بالغ نہ ہو جائے اس پر کوئی بھی احکام نافذ نہیں ہوتے اسلام کے. تو 10 سال کی عمر میں تو میرے خیال سے بچہ بالغ نہیں ہوتا ہے. عام طور پہ لڑکے میرے خیال سے 13 یا 14 سال کی عمر میں بالغ ہوتے ہیں. تو 10 سال کی عمر میں فرض ہو جاتے ہیں یا 10 سال سے ہمیں عادت ڈالنی ہے؟ دیکھیے اصل یہ ہے کہ حدیث میں الفاظ ہے 7 سال کے ہو تو لے جاؤ, 10 سال کے ہو نماز کو نہ جائے تو مارو. اس سے پتہ چلا 10 سال میں انسان بالغ ہو جاتا ہے بچہ, تبھی تو مارنے کا حکم دیا گیا. جی ٹھیک ہے. تو بالغ ہونے کے لیے علماء نے کچھ کنڈیشنز رکھی ہے, کچھ باتیں رکھی ہے. اس میں سے ایک یہ ہے کہ لڑکی کو جو حیض آ جائے تو بالغ ہو گئی. دوسرا کچھ نے کہا کہ دوسرا کہا کہ شرمگاہ کی طرف بال آ جائے تو بالغ ہو گیا لڑکا یا لڑکی. اور تیسرا یہ کہ جو ہے منی خاری ہو جائے, مطلب احتلام شروع ہو جائے تو بھی بالغ ہو گیا. اور عموماً یہ 10-12 سال کی عمر تک, یہ 10-11 سال 9-10 سال کی عمر میں ہو جاتا ہے. اور حدیث بھی اس کی دلالت ہے. حدیث میں ہے کہ 10 سال کے ہو تو مارو, کسی چیز کے عادت ڈالنے کے لیے مارنے کا حکم نہیں دیں گی شریعت. عادت ڈالنے کے لیے 7 سال کے ہو تو لے جاؤ عادت. پھر ایک اور حدیث اس کی دلالت کرتی ہے, اس میں ہے کہ 10 سال کے ہو تو بستر الگ کر دو. بالکل. اسی لیے کہ بچہ بڑا ہو رہا ہے, اس میں بہت سارے باڈیلی چینجز آ رہے ہیں, اس کے فطرت اس کی جو فطرت ہے بڑا بالغ ہو رہا ہے. تو لہٰذا عمومی اعتبار سے نماز جب سے فرض ہوتی ہے تبھی سے روزہ, اور نماز کو 10 سال میں مارنا ہے مطلب نہیں گئے تو روزہ بھی ظاہر سی بات ہے تبھی سے ہوتا ہے. جی. بہرحال اس میں لیکن علماء کے اور بھی اقوال ہیں. جزاکم اللہ خیر. رمضان اور روزوں کا مقصد آخر کیا ہے؟ روزہ رکھ رہا ہے انسان, صبح سے لے کر شام تک بھوکا اور پیاسا رہ رہا ہے, تو آخر اس کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں یہ بڑا اہم سوال ہے. ہم نے شروع میں بھی اس کو دیکھا تھا یہاں, اور تفصیل ہم دیکھتے ہیں رمضان کے روزوں کا مقصد کیا تھا. یہ رمضان کے خاتمے کے بھی فائدہ ہوں گا انشاءاللہ اس کا. جی اللہ رب العزت قرآن فرماتا سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 میں اللہ رب العزت فرماتا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, روزے تم پر فرض کیے گئے اسی طرح جس طرح سے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے تھے, تاکہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو, ڈر اختیار. روزے کا مقصد اللہ کا تقوی اختیار کرنا, دل میں خوف اور ڈر اللہ کا اختیار کرنا, یہ اس کا روزے کا مقصد ہے. یاد رکھیں اللہ کا تقوی ڈر اختیار کرنا. اب روزہ تو رکھ لیا, مقصد ہی حاصل نہیں ہوا تو کچھ فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ. روزہ تو رکھ لیا, جھوٹ نہیں چھوٹا. روزہ تو رکھ لیا, حرام باتیں نہیں چھوٹی. روزہ تو رکھ لیا, عبادت کی عادت نہ ہوئی. روزہ تو رکھ لیا, نماز کی عادت نہ ہوئی. جی تقوی اختیار نہیں ہوا. تو روزے کا مقصد تقوی ہے. اگر تقوی اختیار نہیں ہو تو روزے کا کیا فائدہ؟ یہ تو ایسی مثال ہے کہ ایک انسان کو آپ 30 دن کہیں بھیجیں, 30 دن وہ ڈرائیونگ اسکول جا گاڑی سیکھنے کے لیے. 30 دن گاڑی سیکھ کے آنے کے بعد پہلے دن جب گاڑی دی جائے لے جا کے ایکسیڈنٹ کر دے, تو آپ کہیں گے یا تو ڈرائیونگ اسکول غلط تھا یا تو اسٹوڈنٹ غلط تھا. وہی تو آج ہماری حالت ہے. رمضان کے 30 دن تقوی اختیار کرنے کا دعویٰ کرنے کے بعد بھی 31ویں دن ہماری زندگی تبدیل ہو جاتی.
مطلب بالکل ویسی ہو جاتی جیسے پہلے تھی. کتنی تعجب کی بات ہے یہ. اس کا مطلب ہم نے تقوی اختیار ہی نہیں کیا, رمضان کا مقصد ہی حاصل نہیں کیا. جس نے رمضان پا کے تقوی اختیار نہ کر پایا, اس کا مطلب رمضان کا اس نے مقصد ہی حاصل نہیں کیا. تقوی اختیار کرنا, چینج آ جانا, ایک ایسی تقوی مطلب دل کی زندگی ایسی تبدیل ہو جانا کہ رمضان کے بعد اس میں اتنی تبدیلیاں آ جانا کہ محسوس ہو سکی ہاں ماشاء اللہ یہ تبدیل ہو. جی جزاکم اللہ خیر فیض صاحب, بہت بہت شکریہ. آپ نے بتایا جیسا کہ رمضان اور روزوں کا, رمضان کے روزوں کا مقصد خاص طور سے یہ ہے کہ انسان کے دل میں تقویٰ اختیار ہو اور چینجز آئے اس کی زندگی کے اندر. کچھ اور باتیں ہم آپ سے دریافت کرتے ہیں لیکن فی الحال وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے. میں معذرت چاہوں گا, انشاءاللہ اگلی نصیب میں پھر آپ سے گفتگو کریں گے اسی تعلق سے. ناظرین فی الحال وقت ہو چکا ہے آپ سے رخصت لینے کا, انشاءاللہ اگلی نصیب میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.